ملزم اشتہاری سہیل احمد جو کہ تقریباً 13 سال سے خرگوش تھا اور اس کو بریک کرنے کے لیے پولیس نے بہت ایفرٹ کی. ابھی ہماری موجودہ ٹیم جو ڈنگہ اور ان کی ٹیم نے بڑی اسپیشل ایفرٹ سے اور آئی ٹی کا استعمال کرتے ہوئے ماڈرن جو ٹیکنیکس ہیں انویسٹیگیشن کی ان کو یوز کرتے ہوئے اس کو سبانگاؤں سے اس کو گرفتار کیا اور اس کے قبضے سے تلاش کو برآمد کاروائی کی. اور اس ملزم کے لیے اسپیشل ہمیں ہدایات جو تھی وہ ہمارے ڈی پی صاحب جناب ارشد گورنر صاحب ایس پی انویسٹیگیشن جناب ملزم صاحب کی طرف سے اور ہائی کمانڈ کی طرف سے بھی تھی. یہ سہیل جو تھا جو 5 قتلوں میں جیسے 5 بندے جو تھے مرڈر کیے ہوئے تھے, پہلا مرڈر اس نے 2010 میں کیا, پھر 3 قتل اس نے 2015 میں اور 2016 میں بریک کر لیا اس نے, اور تقریباً کافی بندے ہیں جس کو اس نے دوران یہ جو وارداتیں کی ہیں مرڈر کیے سب کو بھی کیے. یہ پولیس کی ہماری ٹیم کی بڑی یہ کامیابی ہے. اس کے لیے افسران والا سے بھی ہم نے ریکویسٹ کی ہے کہ ہماری ٹیم کو جو ہے وہ اسپیشل ریوارڈ کیش ریوارڈ بھی دیا جائے اور اپریشیٹ کیا جائے تاکہ پولیس جو ہے وہ اسی طریقے سے جو جرائم پیش عناصر ہیں ان کی ویک کرنے کے لیے سرگردہ رہے اور ایفرٹ کرتی رہے. یہ کہ ہماری پولیس ڈنگہ کی کارکردگی جو آپ دوستوں کے سامنے ہم نے رکھنی تھی تاکہ ان کو مناسب طریقے سے اپریشیٹ کیا جا سکے. ملزم ابھی گرفتار ہے, آن ریمانڈ ہے ہمارے پاس.